बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दुनिया में आके यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। इस वीडियो के अंदर भारत से, पाकिस्तान से ताज़ा और बड़ी खबरें हैं वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। नाज़रीन, भारत का जंगी जुनून बढ़ता जा रहा है। पाकिस्तान के खिलाफ भारत ने जंगी तैयारियां शुरू करने का ऐलान कर दिया है। भारत की एयरफोर्स के 100 से ज़ायद जंगी जहाज और पायलट पाकिस्तान के खिलाफ सरहदों के करीब, पाकिस्तान की सरहदों के करीब जंगी मशकों का हिस्सा बनने जा रहे हैं। इस हवाले से भारतीय मीडिया पर शोर मचा हुआ है कि भारत पाकिस्तान को तोड़ने के लिए, भारत पाकिस्तान से बदला लेने के लिए खतरनाक जंगी रिहर्सल कर रहा है, जंगी मशकें कर रहा है, जंगी तैयारियां कर रहा है। नाज़रीन, रिपोर्ट सामने आ रही हैं कि भारत की तमाम मुसल्लह अफवाज के आला अफसरान ने इत्तेफाक किया है कि पाकिस्तान के खिलाफ सरहदों पर जदीद तरीन हथियारों को नस्ब किया जाए और पाकिस्तान के खिलाफ जंगी मशकें शुरू की जाएं। पाकिस्तान को डराने के लिए, धमकाने के लिए और पाकिस्तान के खिलाफ नाकाम सर्जिकल स्ट्राइक करने के लिए भारत ये जंगी मशकें कर रहा है। रिपोर्ट में नशर हो रहा है कि भारत की ये जंगी मशकें 5 मार्च से शुरू हो रही हैं और इन जंगी मशकों के अंदर फ्रांस से हासिल किए हुए राफेल तैयारों को भी आजमाया जाएगा और इसी तरह से रूस से हासिल किया हुआ S-400 मिसाइल सिस्टम भी तजर्बे के तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा और दीगर हथियारों को भी आजमाया जाएगा। नाज़रीन, कहा जा रहा है रिपोर्टों के अंदर, भारतीय मीडिया पर जो रिपोर्टें नशर हो रही हैं कि इस तरह की गैर मामूली जंगी तैयारियां भारत ने बहुत कम पाकिस्तान के खिलाफ की हैं और अब भारत पाकिस्तान के खिलाफ फैसला कुन मार्का लड़ने के लिए ये जंगी तैयारियां कर रहा है। नाज़रीन, हमारे पास ज़राए से रिपोर्ट सामने आ रही हैं, भारतीय मीडिया पर भी ये खबरें नशर हुई हैं कि भारत पाकिस्तान के और चाइना के बॉर्डर्स पर ख़तरनाक हथियारों को मुंतकिल कर रहा है। भारत ने LOC के करीब जदीद तरीन हथियार नस्ब किए हैं और फ़ौजें मुकर्रर की हैं, फ़ौजों को भेजना शुरू किया है, फ़ौजों में इजाफा शुरू किया है। आप जानते हैं 2024 से पहले भारत का ख्वाब है कि कश्मीर की शनाख्त ख़त्म कर दी जाए और मकबूसा कश्मीर के अंदर हिंदू स्टेट बना दी जाए और वहाँ पर रेफरेंडम करवा के हिंदुओं का ये इलाका करार दिया जाए ताकि पाकिस्तान के साथ झगड़ा हमेशा के लिए ख़त्म हो सके। इसी मकसद के लिए भारत अब ख़तरनाक अहदाफ को हासिल करने जा रहा है और पाकिस्तान की सरहदों के साथ साथ चाइना के साथ मुल्हिका बॉर्डर्स पर भी भारत ने जदीद तरीन जंगी टैंकों को, हथियारों को, ड्रोन तैयारों को और असलहे को भेजना शुरू कर दिया है। नाज़रीन, मोदी के दौरे हुकूमत में गुज़श्ता 7-8 सालों के अंदर भारत ने दुनिया भर से अरबों डॉलर का असलहा खरीदा है। फ्रांस से असलहा लिया गया, इसराइल से लिया गया, रूस से, अमेरिका से, बरतानिया से, जापान से, साउथ कोरिया से और दीगर मुल्कों से। और भारत ये असलहा अब इस्तेमाल करने के लिए पाकिस्तान की सरहदों पर और चाइना की सरहदों पर मुंतकिल कर रहा है। इसलिए पाकिस्तान को भी भारत के खिलाफ जवाबी कार्रवाई के लिए तैयार रहना होगा। पाकिस्तान की फोर्सेस को अपनी तैयारियां पहले से ज़्यादा बढ़ानी होंगी। आप जानते हैं भारत पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दाना कार्रवाइयां भी करवा रहा है। बलूचिस्तान के अंदर नौशकी और पंजगूर के अंदर जो भारतीय दहशतगर्दों ने हमला किया पाकिस्तान फ़ौज के कैंपों पर और इसी तरह से अफ़गानिस्तान से मुल्हिका सरहदी इलाकों में अफवाज पाकिस्तान पर जो भारतीय दहशतगर्दों के हमले हैं, ये इस बात की अलामत हैं, इस बात की तरफ इशारा कर रहे हैं कि भारत जो पाकिस्तान का अज़ली दुश्मन है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक बड़ी जंग की तैयारी कर रहा है, एक बड़ा मार्का लड़ने की कोशिश कर रहा है। मोदी को अगला इलेक्शन जीतना है, दोबारा इक़्तिदार में रहना है और मोदी इक़्तिदार में तभी रह सकता है जब पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मोदी कोई ना कोई जारहाना कार्रवाई करे या पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अपनी आवाम को मुश्तइल कर ले। इसी मकसद के लिए ये जंगी तैयारियां अभी से शुरू हो रही हैं और इन जंगी तैयारियों के ज़रिए से पाकिस्तान को डराया और धमकाया जा रहा है। लिहाजा पाकिस्तान की हुकूमत को, पाकिस्तान की फोर्सेस को तैयारियां करना होंगी और भारत से कई गुना मुकाबलों में तैयारियां पाकिस्तान की होनी चाहिए। अगरचे नाज़रीन, हमारे पास अच्छी खबरें भी आ रही हैं कि पाकिस्तान भी अपनी सलाहियतों को बढ़ा रहा है। पाकिस्तान की एयरफोर्स को 50 नई जंगी जहाज़ F-17 का जो नया वर्जन है वो दिए जा रहे हैं, जो पाकिस्तान और चाइना के मुश्तरका ताउन से जंगी जहाज़ तैयार हुए हैं। नए 50 जंगी जहाज़ों की एयरफोर्स के अंदर, पाकिस्तान की फ़िज़ाइया के अंदर शमूलियत से
پاکستان کی فضائیہ طاقتور ہو جائے گی۔ آپ جانتے ہیں چائنا سے پاکستان کو J-10C جنگی جہاز بھی مل چکے ہیں، اور اسی طرح سے پاکستان چائنا سے جو جدید ایئر ڈیفنس سسٹم ہے وہ بھی لے چکا ہے، اور ترکی سے بھی پاکستان ڈرون طیارے لے رہا ہے، بلکہ ترکی کے ساتھ مل کر پاکستان اور چائنا اور ترکی 3 ملک کے دنیا کا خطرناک ڈرون بھی بنا رہے ہیں۔ تو اس لیے پاکستان کی تیاریاں بھی بھارت کے مقابلے میں جاری ہیں، اور بھارت کسی بھی غلط فہمی میں نہ رہے کہ پاکستان کو وہ نقصان دے سکتا ہے، پاکستان کو توڑ سکتا ہے، کیونکہ ناظرین کرام بھارت کے ہر ہتھیار کا، بھارت کی ہر ٹیکنالوجی کا پاکستان کے پاس توڑ موجود ہے۔ بھارت مان کرتا ہے S-400 میزائل سسٹم پر پاکستان اور روس کے تعلقات شروع ہو رہے ہیں، نئے دفاعی معاہدے ہو رہے ہیں، پاکستان کے پاس S-400 میزائل سسٹم کا توڑ موجود ہے۔ اسی طرح سے بھارت کو مان ہے رافیل طیاروں پر پاکستان کے پاس J-10C جنگی جہاز آ چکے ہیں، جو بھارت کے رافیل طیاروں کے مقابلے میں کہیں زیادہ ایڈوانس ہیں، اور اسی طرح سے جو J-20C جنگی جہاز ہیں چائنا کے وہ بھی پاکستان کو مل سکتے ہیں، لیزر ٹیکنالوجی سے لیس جنگی جہاز پاکستان کو مل سکتے ہیں۔ تو اس لیے بھارت کسی غلط فہمی میں نہ رہے کہ پاکستان کو وہ توڑ سکتا ہے یا حملہ کر کے پاکستان کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ پاکستان کے پاس بھارت کی ہر ٹیکنالوجی کا، ہر ہتھیار کا توڑ موجود ہے، اور انشاءاللہ وقت آنے پر بھارت کو پاکستان بھرپور سرپرائز بھی دے گا، اس لیے بھارت کو یہ چیزیں ذہن میں رکھنی چاہیے۔ ناظرین کرام ایک اور خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں، یہ خبر بھارت سے ہے۔ بھارت کے اندر مسلمانوں کے خلاف نفرت انگیزی بڑھتی جا رہی ہے۔ بھارت کے کالجز کے اندر لڑکیوں کو، مسلمان لڑکیوں کو کلاسوں میں بیٹھنے سے روک دیا گیا ہے۔ مسلمان باحجاب لڑکیاں، طالبات جو اسکولوں کے اندر پڑھتی ہیں، انہیں الگ کلاسوں میں بٹھایا گیا ہے۔ یہاں تک کہ مختلف کالجز سے رپورٹس آ رہی ہیں کہ ان مسلمان لڑکیوں کو، طالبات کو پڑھانے کے لیے کوئی ٹیچرز بھی نہیں گئے ہیں۔ وہاں پر مسلمان لڑکیوں کو حجاب پہننے سے روکا جا رہا ہے، اور ان کے مقابلے میں ہندو انتہا پسند جو ان کی ہندو جو رسم و رواج کے مطابق جو دوپٹے ہیں وہ لے کر آ گئے ہیں، اور مسلمانوں کو وہ ڈرا رہے ہیں، مسلمان بچیوں کو اور مسلمان لڑکوں کو، کہ اگر وہ اپنا حجاب پہن کر آئیں گے تو پھر وہ بھی ہندو رسم و رواج پوری کریں گے کلاسوں کے اندر۔ تو یہ ناظرین کرام بھارت کے اندر ہو رہا ہے، اور یہ بھارت کے اندر مسلمانوں کو قتل کرنے، ان کی نسل کشی کے لیے اقدامات ہو رہے ہیں۔ آپ جانتے ہیں اسد الدین اویسی پر حملہ ہوا، اور بھارت کے اندر مسلمان سکولرز کو گرفتار کیا گیا، اور بھارت کے اندر مسلمانوں کو داڑھی ٹوپی کی وجہ سے مارا پیٹا جا رہا ہے، اور اب مسلمانوں کو سکولوں سے دور کیا جا رہا ہے۔ نوکریوں سے تو پہلے ہی انہیں دور کر دیا گیا ہے، انہیں بھارت کے اندر نوکریاں نہیں ملتی ہیں، اس کے مقابلے میں ہندوؤں کو ترجیح دی جاتی ہے، اور اب کالجز کے اندر، یونیورسٹیوں کے اندر بھی مسلمان بچیوں کو اور مسلمان لڑکوں کو پڑھائی سے، تعلیم سے روکا جا رہا ہے۔ یہ بھارت کے اندر ہو رہا ہے، اور وہ بھارت جس کے بارے میں RSS اور BJP کے نظریات ہیں کہ اسے اکھنڈ بھارت، اسے ہندو راشٹر بنایا جائے گا، اسے ہندو توا ملک بنایا جائے گا، اور یہاں سے مسلمانوں کو، یا کوئی بھی ملک یہاں کا رہنے والا، کوئی بھی شہری یہاں، کوئی بھی مسلک کا رہنے والا شخص ہے، اسے ہندوؤں کو پرموٹ کرنا ہے، ہندوازم کو پرموٹ کرنا ہے۔ ناظرین کرام آپ جانتے ہیں بھارت کے اندر مسلمانوں کے خلاف حلف لیے جا رہے ہیں، مسلمانوں کے خلاف دھرم سنسد ہو رہے ہیں، بھارت کے اندر مسلمانوں کے خلاف گیدرنگ ہو رہی ہے، مسلمانوں کو مارنے پیٹنے کی باتیں ہو رہی ہیں، اور اب جبکہ UP جیسی بڑی ریاست کے اندر انتخابات ہیں اور مودی کو شکست نظر آ رہی ہے، تو بھارت کی RSS کے جو چیف ہیں موہن بھگوت اور ان کے دیگر ساتھی، وہ اب مسلمانوں کو ورغلانے کے لیے یہ دعوے کر رہے ہیں کہ جو دھرم سنسد کے اندر جو کچھ سٹیٹمنٹس آئی ہیں، جو کچھ بیانات آئے ہیں، ان کا تعلق ہندو توا سے نہیں ہے، اور یہ باتیں نہیں ہونی چاہیے تھیں۔ یعنی مسلمانوں کے بائیکاٹ کا جو مطالبہ دھرم سنسد کے اندر UP میں یا پھر ہر دیوار کے اندر یا پھر کہیں اور پر ہو چکا ہے، یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے تھی۔ موہن بھگوت جو RSS کے چیف ہیں، ان کا یہ بیان سامنے آیا ہے، اور یہ سب اس لیے کیا جا رہا ہے تاکہ الیکشن کے اندر کامیابی حاصل کی جائے۔ ناظرین کرام بھارت کے مسلمانوں کو اپنی شناخت بغیر بچانی ہے تو انہیں ابھی سے جاگنا ہوگا، ابھی سے لڑنا ہوگا، ابھی سے بیدار ہونا ہوگا۔ اگر وہ خاموش رہے تو پھر ان کے خلاف ہندو توا دہشت گرد حملے کرتے رہیں گے، کارروائیاں کرتے رہیں گے۔ ناظرین کرام یہ ویڈیو دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر، انسٹاگرام پر، ہر جگہ پر شیئر کر دیں تاکہ لوگ معلومات اور حقائق حاصل کر سکیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل غلام نبی مدنی فالو کر لیں، اور اسی طرح سے ہمارا ٹویٹر اکاؤنٹ غلام نبی مدنی بھی فالو کر لیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔